بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين ناظرین کرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر, ایک اور موضوع لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. ہم نے آپ کے سامنے دل کی مختلف بیماریوں کا تذکرہ کیا اور آج پھر آپ کے سامنے ایک اور بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں. آج جس بیماری کا تذکرہ ہم کر رہے ہیں وہ بیماری ہے سنگ دلی, دلوں کی سختی. اگر آپ ہمارا یہ سلسلہ مسلسل دیکھ رہے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے کچھ ایپیسوڈ قبل ہم لوگوں نے اسی سے ملتے جلتے عنوان کو ایک بیماری کے طور پہ آپ کے سامنے ذکر کیا ہے, قسوت قلبی, دل کی جو ہے سختی کے نام سے ہم نے جو ہے پیش کیا ہے. لیکن آپ یہ بات نوٹ کریں کہ ہم نے وہاں دل کی جس سختی کا تذکرہ کیا تھا وہ اس سختی کا تھا کہ جس سختی کے نتیجے میں آدمی ہدایت کو قبول نہیں کر پاتا, دل متاثر نہیں ہوتا, ہدایت کو قبول نہیں کر پاتا. گویا یوں سمجھیے دل کی وہ سختی جو آدمی کو ہدایت کی طرف سے غافل کر دے, ہدایت کو قبول کرنے کے قابل نہ چھوڑے, اس سختی کا ہم نے تذکرہ کیا تھا. اور آج سنگ دلی کے نام پر ہم جس سختی کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں یہ دل کی ایک اور بیماری ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دل پتھر ہو چکا ہے, کسی کے لیے یہ دل جو ہے نرم نہیں ہوتا, نرم دلی سے محروم ہے. اس دل کے اندر کسی کے لیے رحم نہیں ہے, کسی کے لیے ترس نہیں ہے, کسی کی مصیبت کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے اور اس پر کسی بھی قسم کی کوئی تاثیر دیکھنے میں نہیں آتی ہے. سنگ دلی, پتھر دل ہو جانا, نرم دلی سے محروم ہو جانا دل کی یہ خطرناک بیماری اور بڑی ہی خطرناک بیماری ہے. اور اسلامی شریعت کے مطابق ایک مسلمان اور ایک اچھے مسلمان کا دل ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے دل میں رحم و کرم کا جذبہ, اس کی گفتگو میں نرمی, اس کے رہن سہن میں, اس کے معاملات میں لوگوں کے ساتھ ہمدردی, یہ ساری کی ساری چیزیں ہونی چاہیے. دل اگر پتھر ہو جائے, آدمی اگر سنگ دل ہو جائے, دوسروں پہ ترس نہ کھائے, دوسروں کی تکلیف پہ تکلیف محسوس نہ کرے, لوگوں کی مصیبتیں اس کے دل کو جو ہے تکلیف نہ پہنچائیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دل بیمار ہے. میں جانتا ہوں کہ ہمارے سماج میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہے جو لوگ اسے عزیمت سمجھتے ہیں کہ چاہے دنیا میں کچھ ہو جائے ہم پہ کوئی اثر نہیں ہوتا, دنیا میں چاہے کچھ ہو جائے ہمارا دل اس سے جو ہے متاثر نہیں ہوتا. یہ کمال نہیں ہے, یہ کمزوری ہے. کمال یہ ہے کہ آپ اپنے دل پر اس کی گرمی محسوس کریں لیکن آپ بے قابو نہ ہوں, آپ اس کی تکلیف کو محسوس کریں آپ بے قابو نہ ہوں. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا پیارا نمونہ پیش کیا. آپ دیکھیں نرم دلی کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچے تو آپ نے بچے کو اپنے ہاتھ میں لیا, انتقال فرما چکے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے دیکھ کر صحابہ میں سے بعض کو تعجب ہوا، کہنے لگے اللہ کے نبی آپ کی آنکھوں میں آنسو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقت بتائی، کہا ان القلب لیحزن وان العین لتدمع ولا نقول الا ما یرضی ربنا او الا ما یرضی ربنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ دیکھو آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، دل غمزدہ ہوتا ہے، لیکن ہمارا کمال یہ ہے کہ ہم جو ہے زبان سے وہی بات کہتے ہیں جو شکوہ شکایت کے درجے میں نہ جائے، جو رب کی شکایت نہ ہو، جو رب کو راضی کرنے والی بات ہو۔ یہیں سے یہ بات آپ سمجھ لیجئے کہ آدمی اگر یہ کہتا ہے کہ میرے دل پہ کسی کا اثر نہیں ہوتا تو یہ کمال نہیں، یہ کمزوری ہے۔ کمال یہ ہے کہ آپ کا دل حوادث زمانہ کی تکلیف کو محسوس کرے، اس کی چبھن بھی محسوس کرے، اس کی گرمی بھی محسوس کرے، ان کی تکلیف کو بھی محسوس کرے، چاہے وہ آپ کے اپنے ہوں، پرائے ہوں، کوئی بھی ہوں۔ ایک کمزور انسان کی کمزوری، ایک مصیبت زدہ کی مصیبت، ایک بیمار کی بیماری، ایک پریشان حال آدمی کی پریشانی آپ کے دل پہ اثر انداز ہو، یا آپ کے دل کے زندہ ہونے کی علامت ہے۔ ہاں، آپ اس اثر کو قبول کرنے کے بعد بھی کتنی ہی تکلیف محسوس کریں، لیکن آپ اپنے آپ کو بندگی کے دائرے سے باہر جانے نہ دیں، یہ اصل میں کمال ہے۔ اور اسلام چاہتا ہے کہ آپ ایسے باکمال بنیں کہ آپ کے دل اتنے نہ ہو، سخت نہ ہو جائیں کہ پتھر بن جائیں، ایسے نہ ہو جائیں کہ کسی تکلیف کو محسوس نہ کریں، لیکن ایسے بھی نہ ہوں کہ اس تکلیف میں ڈوب کر اللہ تعالیٰ سے متعلق شکوے شکایت کا جذبہ پیدا ہو جائے، یا آپ کے دل تقدیر کے فیصلوں پہ اعتراض کرنے والے ہو جائیں۔ ایسی کیفیت سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، یہ اسلام آپ سے چاہتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح، آپ کی تعریف فرمائی ہے، اور کئی مقامات پہ فرمائی ہے، کئی حوالوں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی تعریف فرمائی ہے، لیکن ایک مقام ایسا بھی ہے، سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے لیے جو حوالے منتخب فرمائے، جن حوالوں سے آپ کی تعریف فرمائی ہے، ان میں سے ایک حوالہ یہ بھی ہے کہ آپ نرم دل انسان ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرم دل انسان ہیں، آپ کا دل سب کے لیے دھڑکتا ہے، آپ کا دل بڑا نرم ہے، آپ سب کے لیے جو ہے درد اور تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے طور پر بیان کی، اور یوں بیان کی، یہ آپ کا کمال ہے اور ہماری رحمت ہے، یہ رب کی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کی نوازش اور عطا اور دین ہے۔ نرم دل اگر اللہ کسی کو دے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا انعام ہے۔ اللہ نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، کہا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ آپ ان کے ساتھ نرم ہیں۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ سخت زبان والے سنگ دل ہوتے، لَنْ فَظُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ سب کے سب آپ کے پاس سے ہٹ جاتے، چھٹ جاتے۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ایک آیت میں نرم دلی کی فضیلت کے لیے دو حوالے دیے اللہ تعالیٰ نے، ایک تو یہ کہا کہ یہ ہماری رحمت ہے جو آپ کو عطا ہوئی ہے، نرم دلی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے جو اللہ کے نبی کو عطا کی گئی ہے، اور دوسرا حوالہ یہ ہے کہ نرم دلی آپ کی ایک ایسی صفت ہے کہ جس کی تعریف اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرمائی ہے۔ تو یاد رکھیں، ایک مسلمان سنگ دل نہیں ہو سکتا، لوگوں کی تکلیف میں تکلیف محسوس نہ کرے ایسا نہیں ہو سکتا، وہ محسوس کرتا ہے، بلکہ ساری انسانیت کی تکلیف کو محسوس کرنے والا وہ دل ہوا کرتا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک اور روایت مروی ہے، اس روایت میں تو حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ خبر دی، کہا کہ انہ لموصوف فی التورات، کہا کہ تورات میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات بیان ہوئی ہیں، کچھ تو وہ صفات ہیں جو قرآن میں آئی ہیں۔ کون سی صفات؟ یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو شاہد، مبشر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے، ہم نے گواہ بنا کر، یا ہم نے آپ کو جو خوشخبری دینے والا یا ڈرانے والا بنا کر ہم نے آپ کو بھیجا ہے۔ اور ساتھ میں آگے جو صفات بیان کی تورات میں جو اللہ کے نبی کی صفات ذکر کی گئی ہیں، ان میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ لیس بفظ ولا غلیظ،
نہ تو آپ جو ہے سخت زبان والے ہیں نہ سنگ دل ہیں، نہ آپ کی زبان میں سختی ہے، نہ آپ کے کردار میں سختی ہے، نہ آپ کے دل کے اندر سختی ہے. نرم خوئی، نرم مزاجی، نرم گوئی آپ کی جو پہچان ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صفت ہے جو اللہ تعالیٰ نے تورات میں آپ کی پہچان کے طور پر ذکر کی ہے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صفت کا اثر آپ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ساری انسانیت کے لیے دھڑکتا تھا، سب کی تکلیفوں کو اپنی تکلیف سمجھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے والے کیسے کیسے لوگ تھے، کیسے مجبور لوگ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قبیلہ مضر کے کچھ لوگ آئے، قبیلہ مضر جو کافی دور رہتے تھے، آئے اللہ کے نبی کے پاس تو اللہ کے نبی نے دیکھا پھٹے پرانے کپڑے ہیں، خستہ حال ہیں، پراگندہ بال ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جو ہے ایک دم اتر گیا، رونق ایک طرح سے چلی گئی، اللہ کے نبی غمزدہ نظر آنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے اندر اعلان کیا کہ یہ آئے ہوئے مضر کے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے تم لوگ جو ہے تعاون کرو. صحابہ نے لا کر مسجد نبوی کے اندر اپنی اپنی طرف سے جو عطیات دینے تھے ان کا ایک طرح سے ڈھیر لگا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہوئی؟ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جو مرجھایا ہوا تھا، ان کی مدد کے لیے اکٹھا شدہ مال دے کر اللہ کے نبی کا چہرہ کھل اٹھا. نہ ان کی تکلیف آپ کی تکلیف تھی، نہ ملنے والا مال آپ کو ملنے والا مال تھا، لیکن مسئلہ کیا تھا؟ ان کی تکلیف کو آپ نے اپنی تکلیف سمجھا، آپ نرم دل تھے. ان کی خوشی کو آپ نے اپنی خوشی سمجھا، آپ نرم دل تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پہچان تھی کہ آپ نرم دل تھے. سنگ دلی، پتھر دل ہونا کوئی کمال نہیں، عیب ہے، کوئی خوبی نہیں، نقص ہے. آدمی اگر پتھر دل ہے تو آدمی کو اپنے آپ پہ افسوس کرنا چاہیے، آدمی کو خوش نہیں ہونا چاہیے کہ میں بڑا جو ہے سخت دل آدمی ہوں. ایک بدو اللہ کے نبی کی مجلس میں موجود تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو پیار کیا، غالباً حضرت حسن یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں سے کوئی تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کیا. اللہ کے نبی نے جب بچے کو بوسا لیا تو بدو آدمی کہنے لگا، سبحان اللہ، آپ لوگ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، بوسا دیتے ہیں، میرے تو 10-10 بچے ہیں، آج تک ایک کو میں نے بوسا نہیں دیا. اس کو لگ رہا تھا کہ یہ جو ہے ایسے بنے رہنا، اینٹھے رہنا، بالکل جو ہے آدمی اپنے آپ کو جو ہے اکڑا کر رکھے، یہ زیادہ کمال کی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب بھی بڑے پیارے انداز سے دیا. آپ نے فرمایا، اب املک ان نزع اللہ الرحمت من قلبک، اگر اللہ نے تمہارے دل سے رحمت کا جذبہ اٹھا لیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ سنگ دل ہونا اللہ کی رحمت سے محروم ہونا ہے. سنگ دل ہونا کمال نہیں، یہ عیب ہے، یہ نقص ہے، یہ کمی ہے جو تمہارے اندر پائی جاتی ہے. اپنے دلوں کی سختی کو ختم کرو. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل، انسان تو انسان، جانوروں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل جو ہے دھڑکتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ ترس کھاتے تھے. ایک سفر میں صحابہ ایک چڑیا کے بچے کو گھونسلے سے اٹھا کر لے آئے، قافلہ آگے بڑھا تو اس چڑیا کے بچے کی جو ماں یعنی چڑیا تھی وہ آ کر اوپر منڈلانے لگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو صحابہ سے جن الفاظ میں سوال کیا، دیکھیں وہ الفاظ بتاتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا، من فجع هذه بولدها، تم میں سے کس نے اس کے بچے کو لے کر اسے تکلیف پہنچائی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل نرم تھا. نرم دلی پیدا کیجئے، کہ نرم دلی بڑا کمال ہے انسان کے اندر. ناظرین کرام، خواتین اسلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نرم دلی کی بڑی فضیلتیں بیان فرمائی. جو حدیثیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں اس سلسلے میں، ان میں سے ایک حدیث وہ ہے جسے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند کے اندر روایت کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے کچھ لوگ جنت میں جائیں گے جن کے دل پرندوں کے دل ہوں گے، پرندوں جیسے دلوں کے مالک ہوں گے، ایسے کچھ لوگ جنت میں جائیں گے. یعنی ان کے جنت میں داخلے کا سبب یہ ہوگا کہ ان کے دل پرندوں کے دل جیسے ہوں گے. اب کیا مطلب ہے اس کا، پرندوں کے دل جیسا؟ شارحین حدیث میں سے بعض نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ متوکلین، توکل کرنے والے ہوں گے. جیسے پرندوں کے بارے میں یہ بات آئی ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر تم پرندوں جیسا توکل کرو تو تمہیں بھی ویسے ہی رزق ملے جیسے پرندوں کو رزق ملتا ہے، کہ صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں، سب کے سب شام میں بھر پیٹ لوٹتے ہیں، اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ ان کو ہوتا ہے. بعض شارحین نے لکھا کہ پرندوں کے دل کا مطلب توکل کرنے والے دل ہوں گے، لیکن وہی بعض شارحین نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح پرندوں کے دل چھوٹے چھوٹے نرم ہوا کرتے ہیں، وہ جس طریقے سے چھوٹے نرم و نازک پرندے ہیں،
بتانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو نرم دل ہوا کرتے ہیں، جن کے دل نرم ہوا کرتے ہیں، ایسے لوگ اپنی نرم دلی کی وجہ سے جنت میں جائیں گے، سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، خواتین اسلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی واضح اور صریح حدیث کے بعد پھر کسی انسان کو یہ سمجھنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے کہ سنگ دلی، پتھر دل ہونا دنیا کے بڑے خطرناک امراض میں سے ایک مرض ہے، دل کی بیماریوں میں سے خطرناک بیماری ہے، جس کا دل سخت ہوتا ہے بہت سارے خیر سے وہ محروم کر دیا جاتا ہے، بہت سارے خیر سے وہ محروم کر دیا جاتا ہے، اور دنیا کا خیر بھی اور آخرت کے خیر سے بھی وہ محروم کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ اس حدیث کی روشنی میں بات میری اور آپ کی سمجھ میں آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ہمیشہ نرم خوئی، نرم مزاجی، نرم گوئی کی ترغیب دلائی، تعلیم دی، آپ نے سکھلایا ہمیشہ کہ نرمی کو اختیار کیا کریں۔ ایک مرتبہ میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں۔ ایک یہودی آیا اور آ کر اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، لیکن جیسے ان کی شرارت تھی، السلام علیک کہا، آپ پر موت ہو کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھی حضرت عائشہ سے برداشت نہ ہوا تو پلٹ کر انہوں نے فوراً جواب دیا کہ وعلیک السلام واللعنہ، تجھ پر موت آیا اور لعنت بھی ہو تجھ پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا مت کہو۔ حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے نبی، آپ نے سنا نہیں انہوں نے کیا کہا؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں میں نے سنا، لیکن تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا۔ انہوں نے مجھے السلام علیکم کہا، میں نے وعلیکم کہہ دیا۔ ان کی بد دعا کہ مجھے موت آئے میرے حق میں تو قبول نہیں ہوگی، لیکن میں نے کہا ہے تو ان کے حق میں قبول ہوگی، معاملہ ختم ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے بڑی پیاری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کہی اللہ کے نبی نے کہا کہ اے عائشہ، نرمی اختیار کرو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نرمی اختیار کرنے پر جو نتیجہ دیتے ہیں، جو فائدہ دیتے ہیں یا جو ثواب دیتے ہیں، وہ سختی اختیار کرنے پر نہیں دیتے۔ یاد رکھو، نرم دل آدمی دنیا جتنی کماتا ہے، دنیا والوں کو جتنا کماتا ہے، دنیا جتنی جیتتا ہے، دنیا والوں کے دل جتنے جیتتا ہے، سخت دل آدمی ان تمام چیزوں سے محروم رہتا ہے۔ نرم دل آدمی دلوں کا فاتح ہوا کرتا ہے، سخت دل آدمی دلوں کی فتح تو دور کی بات، دلوں میں جگہ بنانا مشکل ہے اس کے لیے۔ نرم دلی اختیار کیا کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا، ان اللہ رفیق یحب الرفق ویعطی علی الرفق ما لا یعطی علی العنف، کہا اللہ تبارک و تعالی رفیق ہیں، یحب الرفق، اللہ تعالی نرمی کو پسند فرماتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی کے پسندیدہ لب کے محبوب ہونے کی علامت ہے۔ کیا مطلب؟ آپ نرم دل ہیں، یہ علامت ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالی کے محبوب اور چہیتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سخت دل ہوتے ہیں ان کی مذمت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ استعمال کیے جو بتلاتے ہیں کہ یہ غلط عادت ہے، یہ غلط صفت ہے کہ آدمی پتھر دل ہو، آدمی سنگ دل ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ الغلظہ، سنگ دلی جو ہے، یہ ان چرواہوں کی خصوصیت ہے جو اونٹوں کے چرانے میں لگے رہتے ہیں۔ شارحین نے حدیث کا مطلب بیان کرتے ہوئے لکھا کہ وہ لوگ جو لوگوں کی فکر میں رہنے کے بجائے اونٹوں کے ساتھ رہتے ہیں تو اونٹوں کی طرح اونٹوں کی سختی ان کے اندر منتقل ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا کر یہ سمجھانا چاہا کہ سختی جو ہے اگر اونٹ کے اندر ہو تو سوار کو نقصان پہنچاتی ہے، سوار اسے برداشت نہیں کر پاتا ہے۔ بالکل اسی طرح انسان کے مزاج میں اگر سختی آ جائے، اس کے اپنے قریبی، اس کے اپنے خاص لوگ اسے برداشت نہیں کر پاتے ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو پتھر دل نہ بناؤ، اپنے الفاظ، اپنے معاملات، اپنا طرز عمل، سب کے اندر نرمی لانے کی کوشش کرو کہ نرمی کے اندر بہت بڑا خیر ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے۔ ناظرین کرام، اس پتھر دل ہونے کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ سنگ دل ہونے کے نقصانات کیا ہوتے ہیں؟ کئی سارے نقصانات ہوتے ہیں۔ ایک نقصان یا بڑا نقصان تو وہی ہے جو خود اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، کہا وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَظُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت زبان ہوتے، اگر آپ سنگ دل ہوتے
تو کیا ہوتا یہ سارے کے سارے لوگ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے مطلب کیا وہ آدمی کبھی چہیتا نہیں ہو سکتا اور اگر وہ کوئی لیڈر ہے کوئی ذمہ دار ہے کوئی سرپرست ہے کوئی جو ہے بڑا آدمی ہے اس کے اندر تو بالکل نہیں ہونی چاہیے اس لیے کہ لوگ سارے اس کے پاس سے چھٹ جائیں گے وہ مؤثر نہیں رہ جائے گا وہ اثر انداز نہیں ہو پائے گا اپنے بچوں پر اپنے طلبہ پر اپنے ماتحت لوگوں پر اور اپنی زیر نگرانی چلنے والے کام کرنے والوں پہ اثر انداز نہیں ہو پائے گا اگر اس کے مزاج میں صرف سختی ہے اگر وہ پتھر دل انسان ہے دل نرم رکھو معاملات میں نرمی رکھو نظام کی پابندی کرو سسٹم کی پابندی کرو لیکن دل نرم رکھو معاملات کے اندر نرمی رکھا کرو یہ آدمی کامیاب ہوتا ہے ولو کنت فظا غلیظ القلب اگر آپ سخت زبان ہوتے سنگ دل ہوتے تو کیا ہوتا لنفضوا من حولك یہ سب کے سب آپ کے پاس سے چھٹ گئے ہوتے اللہ کے نبی کے بارے میں جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں تو پھر یہ بات آپ سوچیں ہم اور آپ جیسے لوگوں کا کیا معاملہ ہوگا کیا ماجرہ ہوگا ہمارے اور آپ کے اندر اگر یہ سختی پیدا ہوئی تو کتنا نقصان ہو سکتا ہے سہل بن عبداللہ تستری رحمۃ اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے کہ کل عقوبۃ طہارہ انسان کو جو بھی سزا دنیا میں ملتی ہے نا جو بھی سزا دنیا میں ملتی ہے وہ اس کو پاک کرنے کا ذریعہ بن جاتی ہے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اسے پاک کر دیتے ہیں لیکن جو سزا اللہ تعالیٰ دل کو دیتے ہیں نا وہ سزا جو ہے بڑی ہی خطرناک ہوتی ہے اس لیے کہ اس میں پاک نہیں کیا جاتا آدمی الٹا ایک اور عذاب میں مبتلا کیا جاتا ہے کہا دل کو جو سزا دی جاتی ہے وہ یہی سنگ دلی ہے آدمی کو اللہ تعالیٰ اگر سنگ دل بنا دے پتھر دل بنا دے یہ اللہ کی سزا ہے اور اگر ایسا کوئی آدمی بن جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں سزا کے بدلے میں کفارے کے بجائے مزید گناہ ڈھونے والے کام آدمی کرے گا اس سنگ دلی کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے اس سنگ دلی کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ جو آدمی سنگ دل ہوا کرتا ہے جو آدمی سنگ دل ہوا کرتا ہے وہ کبھی لوگوں کے ساتھ تعلقات نبھا نہیں پاتا ہے اس کے تعلقات بڑھ نہیں پاتے اس لیے کہ اس کی سختی لوگوں کو برداشت نہیں کر پاتی ہے اس کی طبیعت کی سختی اس کے انداز کی سختی اس کے الفاظ کی سختی لوگوں کو برداشت نہیں کر پاتی نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ آدمی رفتہ رفتہ سماج میں کٹتا چلا جاتا ہے سماج میں وہ تنہا ہوتا چلا جاتا ہے سماج کے لوگ اس سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں وہ آدمی محروموں میں شامل ہوتا چلا جاتا ہے سنگ دلی کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ سنگ دل انسان جو ہوتا ہے وہ اپنے اندر ان لوگوں کی صفات پیدا کر لیتا ہے جو لوگ ظالم ہوتے ہیں پتھر دل ہونا یہ ظالم کی پہچان ہے یہ متکبر لوگوں کی پہچان ہے یہ جو ہے جابر قسم کے حکمرانوں کی پہچان ہے یہ جو ہے زور و زبردستی کے ذریعے جینے والوں کی پہچان ہے جو کبھی بھی سماج کی نظر میں اچھے لوگ نہیں سمجھے جاتے ظالم سماج کا برا انسان ہے جابر سماج کا برا انسان ہے ایسے لوگ جو لوگوں پہ زور و زبردستی کر کے جیتے ہیں برے لوگ ہیں یہ جو صفت ہے سنگ دلی پتھر دل ہونا انسان کو ایسا ہی برا انسان بنانے کا سبب بن جاتی ہے اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو سنگ دلی سے دور رکھنے کی کوشش کرے سوال یہ ہے کہ آدمی اس کا علاج کیا کرے اگر اپنے دل کو محسوس کرتا ہے کہ میرا دل پتھر ہو گیا لوگوں کی تکلیف پہ تکلیف محسوس نہیں کرتا ہے پریشان نہیں ہوتا ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے اس کے علاج کے لیے کئی ایک باتیں ہو سکتی ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آئی ہیں سب سے پہلی بات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی روایت کی ہے بتلائی ہے وہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا آ کر اپنی دل کے سخت ہونے کی شکایت کی تو اللہ کے نبی نے اس سے کہا کہ تم اطعم المسکین مسکین کو کھانا کھلاؤ وامسح رأس الیتیم یتیم بچے کے ہاتھ پہ سر پھیرا کرو یعنی اس کی کفالت کرو اسے اپنے قریب رکھا کرو تو اس سے تمہارے دلوں کی سختی واپس لوٹ کر آئے گی مسکینوں کو کھانا کھلاؤ گے وہاں سے تمہاری نرمی واپس لوٹ کر آئے گی دوسرا طریقہ کیا ہے دوسرا طریقہ یہ ہے کہ سماج کا جو کمزور طبقہ ہوتا ہے جو لوگ نچلے سمجھے جاتے ہیں ان سے اپنے تعلقات بنا کر رکھا کرو ہمیشہ اونچے لوگوں میں بیٹھا کرو گے دل سخت ہوتے جائیں گے سماج کا کمزور طبقہ مجبور طبقہ لاچار طبقہ ایسے لوگ جو ضرورت مند حاجت مند ہیں ان سے تعلقات بنا کر رکھو یقیناً کچھ چیزیں جھیلنی پڑتی ہیں لیکن ان سے تعلقات بنا کر رکھو دلوں کو نرمی نصیب ہوگی تیسری چیز جس کا تذکرہ کر کے میں اپنی بات سمیٹنا چاہوں گا وہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ سے مانگو کہ اللہ تعالیٰ یہ تیری رحمت ہے نرم دلی تیری رحمت ہے تو تو مجھے نصیب کر مجھے محروم نہ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرو کہ اللہ تعالیٰ نرم دلی ہم سب کو نصیب فرمائے ناظرین کرام خواتین اسلام آج ہم نے یہ بات سنی اور سمجھی
کہ پتھر دل ہونا دل کا بیمار ہونا ہے، سنگ دلی دل کی ایک اور بیماری ہے، لوگوں کے درد کو محسوس کرنے والا دل ہی ایک اچھے مسلمان کا دل ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ قلب سلیم کی دولت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔